حسن مجتبا ہے، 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 حسن مجتبا ہے۔ ہاتھ بلند کر کے بزرگ جوان، میں نوکر دھا کے دعا کریں، کون حسن، کیا مقام ہے میرے شہنشاہ دا، کیا معیار ہے میرے بادشاہ دا، شانی پیش کروں، جھولی اندر آج کرائے، داد جانے امام حسن جانے۔ شانی تے پتہ لگ ویسی جو میں کتنا پڑھنا ہے۔ حسن مجھے تباہ ہے، لالا مجھے تباہ ہے، سبحان اللہ مجھے تباہ ہے، جنت تو مہنگی شانی جناب تک پہنچا منی ہے۔ حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، جیو زندگی ہوئے لالا، امام حسن بادشاہ تک وسط رکھے، پورا مجمع بھائی میرا ڈکھا حسن مجھے تباہ ہے، کون حسن، کیا عظمت ہے میری بادشاہ دی، میرے امام دی، سنے بھائی، بسم اللہ کرو بھائی، جندے رہو، ہاتھ بلند کر کے بولو، ہائے لوری، حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے، جندے رہو، بسم اللہ کرو، حسن مجھے تباہ ہے، میں بسم اللہ کرو، میرا ویر، حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، سبحان اللہ، مجھے تباہ ہے، اللہ دی قسم ہے راضی ہوں، مجھے تباہ ہے، تسا مول گن گی دے ایڈی وڈی داد دے کے، حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، کون بادشاہ حسن مجھے تباہ ہے، پورا بھوانا توجہ کرنا بھائی، گردو نواد مجمع، حسن کیا کہنے، حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، سبحان اللہ، زندہ رہے، میں بسم اللہ کر، نوکر نوکر زندگی ہوئے تھوڑی، مجھے تباہ ہے، جو شہزا غلاموں میں یوسف کھڑا، حسن مجھے، علی
तू जींदा रहे मेरा वीर तेरी हयाती हो। बिस्मिल्लाह तेरी जवानी होवे जिंदगी होवी जींदा रहे मेरा फेरा मैं एडी वडी सदर बढ़ूंगा मैं दुजाली दी कसम मैं पूरा भवाना गिरदो नवाद मजमा सारे पैरत खलो के दाद दे ना अली दी कसम है तोरी दाद कम है मेरी सदर का वजन बबज बहुत ज्यादा है पूरा मजमा मेरा दिखाए तो वास्ता इमाम हसन दा छे खबे नहीं देखना मेरे देखना हसन मुझे दबा है, हसन ने मुझे दबा।
تو جیندہ رہے، تو امام حسن دا جشن منائی بیٹھا ہے. حسن نے ایک نو عورت بنایا، جسے میرا کردار ہر گز نہ پایا، میں تھا مرد مجھ کو ہے عورت بنایا، وہ جس نے زندگی کر